کی فیڈرل عدالت نے ایگزیکٹ کمپنی کے ایگزیکٹیو پر 14 کروڑ ڈالر کے جعلی ڈگری سکینڈل میں فرد جرم عائد کر دی ہے۔ مینہٹن کی وفاقی عدالت میں ایگزیکٹ کے ایگزیکٹیو عمیر حامد کے خلاف فرد جرم عائد کی گئی ہے۔ عمیر حامد کو پیر کے روز گرفتار کیا گیا تھا۔ ملزم پر امریکہ میں نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں سے فیس لے کر جعلی ڈگریاں بیچنے کے الزامات ہیں۔ مینہٹن کے اٹارنی کا کہنا ہے کہ میں 2015 میں ایگزیکٹ کے دفاتر پاکستان میں بند کیے جانے کے بعد بھی عمیر نے جعلی ڈگریوں کا دھندا جاری رکھا تھا۔ گزشتہ سال پاکستان حکومت نے امریکہ سے ایگزیکٹ جعلی ڈگری کیس میں مدد کی درخواست کی تھی۔ ایگزیکٹ کی جعلی ڈگریوں کی فروخت سے لاکھوں ڈالر بٹورنے کے الزام کا سامنا ہے۔